स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ तो खुलने जा रही है, मुमकिन तौर पर LNG की सप्लाई भी बहाल हो जाएगी, मगर इस सारे की सारी सूरत हाल में पाकिस्तान में एक नॉर्थ में बिजली का क्राइसिस पैदा हुआ, लोड शेडिंग हो रही थी और सूरत हाल ये थी कि साउथ में सस्ती बिजली अवेलेबल थी, नॉर्थ नहीं जा सकती क्योंकि ग्रिड का जो पावर बैलेंस है उसका मसला हो रहा था। हमारे साथ मौजूद हैं वज़ीर तवानाई उवैस लग़ारी साहब। लग़ारी साहब बहुत शुक्रिया मैं शो में ज्वाइन करने के लिए। आपने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बताया कि 15,000 वाट से अगर ऊपर जाएगी नॉर्थ में पैदावार तो ही आप साउथ से बिजली ले सकते हैं और LNG के प्लांट नहीं चल रहे इसलिए नहीं हो रहा और पानी से भी नहीं हो रहा। आज तो आपने खैर पावर डिवीजन ने बताया है कि पन बिजली से आज ज़्यादा बिजली में इजाफा हुआ है जिसकी वजह से साउथ से भी ले सकते हैं। बट एक सवाल पैदा हुआ क्योंकि आपने कल कहा कि 1500 मेगावाट हम फर्नेस ऑयल से बिजली पैदा कर रहे हैं और ये मैक्सिमम हम बिजली पैदा कर रहे हैं। अब वो 55 रुपए की बिजली आप पैदा कर रहे हैं, साउथ में 15 रुपए तक की बिजली अवेलेबल है, आप उसे नॉर्थ नहीं ले जा पा रहे हैं। जब साउथ में बिजली के कारखाने लग रहे थे तो क्या हुकूमत को पता नहीं था कि हमने ट्रांसमिशन का निज़ाम भी बेहतर करना है ताकि वो ट्रांसमिट हो सके? 4 साल से ये हुकूमत है, इन्होंने कुछ नहीं किया। शाहजेब भाई, एक तो बात यह है कि उस वक़्त हुकूमत को पता था, इसलिए 4000 जी मेगावाट की DC की हमने ट्रांसमिशन लाइन ऑल द वे लगाई, कितने अरब जी डॉलर की। उसके अलावा हम लोगों ने और भी लाइंस एक रहीम यार खान जी मटियारी तक हमने लगाई। उसी की वजह से ये साउथ की बिजली है जो कई हज़ार मेगावाट आज नॉर्थ के अंदर ट्रांसपोर्ट हो रही है। सिर्फ इस वक्त जो साउथ के अंदर जितने भी न्यूक्लियर कोल और सारे प्लांट्स हैं उनमें से 2500 मेगावाट है, 2400 जो इस वक्त नहीं ट्रांसपोर्ट हो सक रही। उसमें से 1500 मेगावाट का हमने स्टैटकॉम का एक प्रोजेक्ट ऑलरेडी शुरू कर चुके हैं और वो अगले साल के अंदर पूरा भी अल्हम्दुलिल्लाह हो रहा है। उसके बाद आपके 500 से 600 मेगावाट तकरीबन रह जाएंगे जो साउथ से नॉर्थ में नहीं ट्रांसपोर्ट हो सकेंगे आज, लेकिन 1-2 साल में साउथ की मांग भी बढ़ेगी, नॉर्थ के अंदर और प्रोजेक्ट्स भी आ रहे हैं। और दूसरा मैं आपकी तवज्जो से बात आपसे कुछ अर्सा पहले तक बहस ये थी और जिसमें पावर डिवीजन और पेट्रोलियम डिवीजन के दरमियान इख्तलाफ भी था कि पावर डिवीजन जो है या जो पावर प्लांट्स हैं वो LNG उतनी नहीं उठा रहे जितना कि कमिटेड है, मगर और हमारी जो लोकल गैस फील्ड्स हैं उन्हें अपनी गैस बंद करनी पड़ रही थी ताकि LNG को एडजस्ट कर सकें और ये प्लांट्स चल सकें और मेरिट ऑर्डर डिस्टर्ब हो रहा था। अब अचानक LNG गायब हो गई और जब गायब हुई तो नॉर्थ में लोड शेडिंग हो रही है, हालांकि साउथ में बिजली अवेलेबल है। तो ये प्लानिंग कहीं का फुकदान ही है ना, यानी कि स्ट्रेटजी का फुकदान है या फिर मैनेजमेंट का फुकदान है? सर, उस वक़्त कोई बहस नहीं थी कि LNG हमें ज़रूरत ही नहीं है, ये कभी किसी स्टेज के ऊपर नहीं किसी ने कहा। हाँ, जितनी ऑर्डर की हुई थी उतनी ज़रूरत नहीं थी। आपने पिछले साल भी अप्रैल के महीने में 3000 मेगावाट आपने LNG से प्रोड्यूस किया है। इस वक्त सिर्फ 500 मेगावाट प्रोड्यूस हो रही है बिकॉज आपकी लोकल गैस फील्ड से हमने तकरीबन 500 मेगावाट इन्होंने मेहरबानी करके हमें दे दिया और हम 80 MMCFD के ऊपर यहाँ जी चला रहे हैं और K इलेक्ट्रिक को 60 MMCFD जी दे रहे हैं। तो इसमें कोई हमें जी प्रॉब्लम नहीं था। LNG हमेशा बेस लोड के ऊपर शाम के वक्त आपको ज़रूरत रहेगी, लेकिन उस मिकदार में नहीं रहेगी क्योंकि और अल्टरनेट एनर्जी के सोर्सेज और सोलराइजेशन और हर चीज़ आ रही है। दिन के वक्त पाकिस्तान को ना प्रॉब्लम है और ना ही शाम के वक्त है। जब आप अपना 6000 मेगावाट की प्रोड्यूस करने वाला ईंधन आप गायब कर दें सिस्टम में से स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ और ईरान US की वॉर की वजह से, तो नेक्स्ट उसके ऊपर ज़्यादा एक्सपेंसिव ईंधन वो डीजल ही चलेगा ना सर। डीजल का तो 80 रुपए का यूनिट प्रोड्यूस होता है। तो अगर हम आज पूरे का पूरा उन प्लांट्स को डीजल पे शिफ्ट कर दें तो मेरी बिजली तो 5 से 8 रुपए पर यूनिट की एक्सपेंसिव हो जाएगी इन महीनों के लिए। तो हम लोग मैनेजमेंट के जरिए यही तो मैनेजमेंट का सवाल उठता है कि ये तो आपको सूरत में करना पड़ता है ना कि अगर साउथ में ना होती, अगर साउथ में सस्ती इंपोर्टेड और लोकल कोयले से 15 रुपए तक की बिजली अवेलेबल है और आप नहीं ट्रांसमिट कर पा रहे तो मैनेजमेंट का सवाल उठता है ना कि इसलिए आपको 80 रुपए पे जाना पड़ता है और इसकी वजह से आपको लोड शेडिंग जी, लेकिन हम बहुत सारी, आप दुरुस्त फरमा रहे हैं, वो हम बहुत सारी बिजली ट्रांसफ़र कर भी रहे हैं। 70% हमारी ट्रांसफ़र अप नॉर्थ हो भी रही है। बाकी जो 30% है उसमें से 1500 मेगावाट का प्रोजेक्ट ऑलरेडी ऑन है, इसी हुकूमत ने इनिशिएट किया है जो तकरीबन साल में इंशाल्लाह जी पूरा हो रहा है। बाकी रह जाएगी 500 मेगावाट। 500 मेगावाट के लिए एक और ट्रांसमिशन लाइन को 3 अरब USD डॉलर की इन्वेस्ट करना डजंट मेक एनी सेंस बिकॉज उसकी कैपेसिटी कभी इस्तेमाल ही नहीं होगी इस हद तक। तो जो स्टेप्स
سٹیپس ہم نے ٹرانسمیشن کے اٹھانے تھے ہم اٹھا چکے ہیں, اس میں سے ایک سٹیپ صرف کمپلیٹ ہونے کے لیے رہ گیا ہے جو اگلے سال کے اندر ہو جائے گا. دوسرا اگر آپ اجازت دیں میں آگے جانے سے پہلے مجھے مگر ایک بات صرف اس کے بعد آپ بات کیجئے. ایک بات عوام آپ جاننا چاہتے ہیں کہ اسٹریٹ آف ہرمز کھل گئی مگر قطر کی کیونکہ بہت زیادہ حملے بھی ہوئے قطر کے اوپر, ان کا پلانٹ بھی متاثر ہوا, پاکستان کو ابھی مستقبل قریب میں LNG مل جائے گی یا نہیں ملے گی؟ ہے تو سوال پیٹرولیم ڈویژن کے لیے, بٹ آپ کا کیونکہ کوارڈینیشن میں کام ہوتا ہے, ملے گی نہیں؟ سر میں نے کل پرسوں میں بھی پریس کانفرنس میں عوام کو بتایا تھا کہ یہ پرابلم بہت عارضی ہے. ہمارا ہائیڈل کی حد تک تو ایک رات میں پرابلم حل ہو گیا الحمدللہ, 6 گھنٹے سے آپ 2 گھنٹے, اور آج رات کو تو لوڈ شیڈنگ ایکسپیکٹڈ نہیں ہے, ایٹ دا موسٹ 1 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ایکسپیکٹڈ ہے. ہم نے سارے انتظامات کر لیا. جیسی ارسا نے پانی کا انڈینٹ مانگا ہم نے وہ انڈینٹ اس کو مل گیا, پرومسز سے پانی مانگا اویلیبل ہو گیا, بجلی پیدا ہونا شروع ہو گئی. اب باقی رہ گیا صرف LNG کا معاملہ. LNG کے معاملے میں ہمیں کل ہی اطلاع ملی تھی کہ 4 کارگوز قطر کے آر ریڈی ٹو بی ڈسپیچ ٹو پاکستان. آج اسٹریٹ آف ہرمز کھل گیا ہے. ہم نے آج پیٹرولیم منسٹری کو کہا ہے کہ فوری طور کے اوپر ان کو ڈسپیچ کرائیں, وہ 5 دن میں ادھر پہنچ جائیں گے. اور جس طرح آپ کے پچھلے 8 سال بغیر لوڈ شیڈنگ کے گزرے, ہمیشہ انشاءاللہ اللہ پاکستان کو لوڈ شیڈنگ فری رکھے گا سر. اور یہ جو مسئلہ ہے ظاہر جو سب سے زیادہ تنقید ہوئی وہ اسی بات پر ہوئی کہ یا تو ملک میں بجلی نہ ہو, بجلی ہے, اور اگر ایک سورس نکل گئی ظاہر اس میں یا تو آپ کا قصور نہیں ہے کہ جنگ چھڑ گئی, اسٹریٹ آف ہرمز بند ہو گئی, قطر کے اوپر حملہ ہو گیا, LNG نہیں آ رہی تھی, مگر دیگر سورسز سے بجلی اویلیبل ہو اور ملک میں اس کے باوجود لوڈ شیڈنگ ہو تو انکمپیٹنس کا سوال اٹھتا ہے. سر یہ بات میں آپ کو پورا حساب بتا دیتا ہوں. لوگ کہتے ہیں اس ملک میں 46,000 میگا واٹ کی انسٹالڈ کیپیسٹی ہے, جھوٹ بولتے ہیں. اس ملک میں اس وقت 32,000 میگا واٹ کی ڈیپینڈیبل کیپیسٹی ہے. انسٹالڈ کیپیسٹی 33,000 ہے, ڈیپینڈیبل 32,000 ہے. 32,000 میں اس وقت آپ اس کے اندر 11,000 میگا واٹ ہائیڈل کا شامل ہے, جس میں سے آج ہمیں 4,000 میگا واٹ مل رہا ہے, 7,000 ہو گیا. آپ کی سولر کی 650 میگا واٹ ہے جو اس وقت یوٹیلیٹی اسکیل کے اوپر ہے, وہ رات کو ہوتی نہیں ہے. ونڈ کی 700 میگا واٹ ہے, ونڈ موسم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, وہ ہمیں کل رات کو تقریباً 180 میگا واٹ مل رہی تھی. ہاں 2,500 ایسی ہے جو نارتھ کے اندر, جس کی ابھی آپ نے ٹرانسمیشن کی بات کی, وہ آ نہیں سکتی. اس کے علاوہ پورا یہ حساب آپ کا پورے کا پورا, ہمارا نیوکلیئر پورا چل رہا ہے, ہمارا باقی کول پورا چل رہا ہے, ساہیوال پورا چل رہا ہے. جو شہباز شریف صاحب کے اوپر تنقید ہوتی تھی کہ ساہیوال کو لوڈ سینٹر میں کیوں لگایا, آج ساہیوال لوڈ سینٹر میں نہ ہوتا اور ٹرانسمیشن لائنز پہ ڈیپینڈ کر رہا ہوتا تو ملک کا اور بھی بڑا غرق. ہم اس وقت موسٹ ایفیشنٹلی الحمدللہ, یہ نہیں کہ میں وزیر ہوں, ہمارا سسٹم اس وقت آپٹیمم یوٹیلائزیشن کے اوپر چل رہا ہے. فرنس آئل کے 1400 میگا واٹ کے پلانٹ چل رہے ہیں. میں نے کل ایک صحافی صاحب کو ایک پروگرام میں پوچھا, میں نے کہا آپ کہہ رہے ہیں کہ انفیشنٹلی چل رہا ہے, ایک پلانٹ کا نام لگائیں, جو نام بتائیں جو اس وقت چلنا چاہیے اور نہیں چل رہا. تمام پلانٹس آر آپریشنل رائٹ ناؤ اینڈ دے آر آپریشنل اپنی فل. یہ بتائیے جو آپ لوگوں نے ابھی کیونکہ صورتحال بدل گئی ہے, قیمتوں کو بھی نیچے رکھا ہوا ہے, تو یہ بتائیے گا جو آپ کی پچھلی پریس ریلیز تھی اس میں 2.25 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ اور کچھ قیمتوں میں اضافے کی بات کی گئی تھی. ناؤ اگر سچویشن بدل جاتی ہے, تیل کی قیمتیں بھی نیچے آ رہی ہیں, آپ نے خود نے بتایا کہ قطر سے جہاز بھی آ رہے ہیں, اس کے علاوہ پن بجلی بھی بن رہی ہے, تو وہ اب نہ لوڈ شیڈنگ ہوگی نہ قیمتیں بڑھیں گی. سر لوڈ شیڈنگ تو آج بھی تقریباً ان 24 گھنٹوں میں تقریباً 1-1.5 گھنٹے سے زیادہ نہیں ہوگی کسی بھی صورت میں. جیسی گیس ہماری ہٹ کرتی ہے, لوڈ شیڈنگ کا نام و نشان ہمیشہ کے لیے ختم, جس طرح پہلے ہوا کرتا تھا. اور قیمتوں کا جو فرنس آئل صرف اس مہینے ہم نے جتنا استعمال کیا ہے وہ 10-15 دن, وہ بھی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اسی کے اوپر جو IMF نے 80,000 روپے کی لیوی لگائی ہے اس کا بھی اطلاق کنزیومرز کے اوپر نہ ہو, اور وہ یا حکومت اپنے اوپر لے گی یا حکومت اس کو اس چیز کو IMF سے ویو آف کروائے گی. تو انشاءاللہ اللہ خیر کرے گا. ہم نے رسپانسبلی قیمت کو نہ بڑھنے بھی دی ہے, اپنے پلانٹس کو بھی آپٹیملی استعمال کر کے. معاف کریں, میں نے پوری عوام سے بھی معافی مانگی ہے, یہ 1-2 دن کی ان کو جو انکنوینئنس ہوئی ہے, یہ ہمارا ہائیڈل اور LNG
جب ایندھن ہوگا نہیں تو میں بجلی کہاں سے لاؤں گا نا جی. یہی تو وار کے ایفیکٹس ہیں جو پاکستان کو بجلی کے سیکٹر میں اب اس طرح کر کے ہٹ کیے ہیں. ہم نے قیمتیں تو نہیں اوپر جانے دی, ہماری قیمتیں تو بلکہ نیچے آتی رہ گئی ہیں. 16 روپے انڈسٹری کے نیچے. آج تو انڈسٹریلسٹ بھی اس لوڈ شیڈنگ کے باوجود خوش ہے کہ 1.5-2 گھنٹے سے زیادہ لوڈ شیڈنگ مت کرو, میری قیمتوں کو مت اوپر لے کے جاؤ. تو ہم نے تو بڑی کلیئرٹی کے ساتھ اس چیز کو بڑی ٹرانسپیرنٹلی لے کے چلے ہیں الحمدللہ.